السلام علیکم دوستو، شاہ پرفیوم کی طرف سے عبدالمقصد حاضر ہیں۔ شاہ پرفیوم بہترین کوالٹی، بہترین چیز اپنے کسٹمر کے لیے پسند کرتے ہیں اور اس کے پرچیز کرتے ہیں۔ یہ امپورٹڈ اور قیمتی ہیومیڈیفائر 2022 کا نئے سال کا مناسب ریٹ پر آپ لوگوں کو ملیں گے۔ آن لائن بھی آپ آڈر کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کے ذریعے بھی آپ اپنا میسج دے سکتے ہیں۔ اس ہیومیڈیفائر میں فینسی ہیومیڈیفائر بھی ہے، امپورٹڈ بھی ہے اور خوبصورت بھی ہے۔ جس دوست کو چاہیے میں اپنا نمبر بتاتا ہوں، اسی نمبر پر آپ مجھے رابطہ کر سکتے ہیں، 03-11-44-09091۔ مناسب ریٹ پر آپ کو یہ فینسی ہیومیڈیفائر لائٹنگ سسٹم کے ساتھ یہ ملیں گے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس عطریات بھی ہیں اور بہترین امپورٹڈ پرفیوم جے ڈاٹ کے، فرینچ پرفیوم بھی ہیں، عرب پرفیوم بھی ہیں۔ اس کے علاوہ اور جو آپ کہیں گے وہ آپ کو ملیں گے۔